بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ زینب ٹی وی کی طرف سے میں آپ لوگوں کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہت ہی پیارا فرمان شیئر کرنے جا رہی ہوں کہ اولاد کی دعا بلندی درجات کا ذریعہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان الرجال لا ترفعوا درجاتہ فی الجنۃ فیاقولوا انا حاضہ فیا کالو بستغفاری ولادی کا لک۔ جنت میں آدمی کا درجہ بلند کر دیا جاتا ہے تو وہ عرض کرتا ہے یہ کیسے ہوا، میرے عمل تو اتنے نہ تھے۔ ارشاد ہوتا ہے کہ تمہاری اولاد کے تمہارے لیے دعائے مغفرت کرنے کی وجہ سے، تو آپ سب بھی اس پر عمل کریں اور ویڈیو کو آگے لازمی شیئر کریں۔ جزاک اللہ ہے۔